اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ کو بتلایا کہ جب تک اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہو. یعنی آپ کہیں نا میں نے نمازیں پڑھی ہیں, پانچ حج کی ہیں, سات عمرے کی ہیں, میں نے مسجدیں بنوا لی ہیں, اب جنت پکی ہے. نہیں نہیں, اللہ کی رحمت ہے تو جنت ملے گی, رحمت کے بغیر جنت نہیں ہے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں کیا کہہ رہے ہیں, السلام علیکم, اللہ تعالیٰ تمہیں سلامت رکھے ہر طرح کی پریشانیوں سے اور اللہ کی رحمت ہو تجھ پر, یعنی دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی, یعنی اللہ تعالیٰ تجھے جنت میں داخل کر دے. ہم چھوڑ بیٹھے ہیں, کتنی بڑی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر لکھ دے کہ بھئی یار اس بندے کے اوپر میں نے اپنی رحمت کرنی ہے, پھر کیا جنت نہیں ملے گی؟ جب اللہ خود کہہ دے تو ملے گی نا. تو میرے محترم بھائیوں, پھر آگے کیا ہے, ہم کہتے ہیں وبرکاتہ, اللہ تعالیٰ کی برکتیں ہوں اے میرے مسلمان بھائی تجھ پر. برکت کیا ہے؟ او بھائی لاکھ کما رہے ہو لیکن اللہ تعالیٰ اس لاکھ میں سے برکت کو اٹھا لے تو وہ آپ کا لاکھ جو ہے وہ نکارا ہے, اس کا فائدہ ہی نہیں.